ملکی منظرنامے سے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم سے آج سندھ کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں وزیر اعظم نے کلیم امام کو اہم ذمہ داری دینے کا عندیہ دے دیا ہے۔ کلیم امام کو سیکرٹری ناکوٹکس لگائے جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تاہم آئی جی سندھ کلیم امام کہتے ہیں کہ حکومت جہاں بھی تعینات کرے گی کوئی اعتراض نہیں۔ آئی جی سندھ کی وزیراعظم سے ملاقات کے دوران وزیراعظم عمران خان نے کلیم امام کو وفاق میں اہم ذمہ داریاں دینے کا عندیہ دے دیا۔ کلیم امام کو سیکرٹری نارکوٹکس کنٹرول لگائے جانے کا امکان ہے۔ آئی جی سندھ کلیم امام نے وزیراعظم کو بتایا کہ میرا ٹریک ریکارڈ سب کے سامنے ہے، میں نے اپنا کام نیک نیتی سے کیا۔ ذاتیات کو میرٹ پر ترجیح نہیں دی، حکومت پاکستان کا ملازم اور ملک کے آئین کے مطابق کام کرنے کا پابند ہوں۔ حکومت جہاں بھی تعینات کرے گی مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ملاقات کے دوران آئی جی سندھ کلیم امام نے وزیراعظم کو صوبہ سندھ میں امن و امان کی موجودہ صورتحال اور اہم امور پر بھی بریفنگ دی۔ گزشتہ روز وزیراعظم عمران خان نے آئی جی سندھ کو ملاقات کے لیے اسلام آباد طلب کیا تھا۔ کابینہ اجلاس میں جی ڈی اے کے اعتراض اور نئے آئی جی سندھ کے تقرری کا معاملہ مؤخر کیے جانے کے بعد سے وزیراعظم عمران خان اور آئی جی سندھ کلیم امام کی یہ ملاقات انتہائی اہمیت اختیار کر چکی ہے۔